يقدمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا بين ابيض اللنجا وغريبا لما دي جاي كوي كفر اي تلي ميري پیشانی پھٹ گئی ہے اللہ گواہ بین کپڑا چاہی کھڑی آئی بھیرا دا قدم خیمہ چاہے سار تو لے کے پیرا تائیں بھیرا دی حالت رتھی پھیر دے تو کپڑا ڈھے گیا رو کے پیا دیئے بین مرونی میں تیرے کیڑے کیڑے لخم تے پٹیاں بنا تیرے جوان کن گئے تیرے مہمان کن گئے شکیر دی آواز یما دی جائی یا سجاد باقی ہے یما رہ گئی پتہ لگے بیمار نو جو خیمہ چ بابا آیا ہے سجاد عقل ماری ہے پھوپھی اما مینوں سہارا دے میرا عزت والا بابا پیا وے آلیہ نے پت نو سہارا دتا ہے سجاد نے پہلا سوال کیتے بابا سر تو لے کے پیرا تائیں جو زخمی ہے اینا اینا می الباس بابا میرا چاچا غازی کن گیا ہے شبیر دی آواز آئی آمدن خیر دیو بھی چاچا مارا گیا ہے سجاد پوچھتے آئین حسین دسیند آئے جدا سجاد پوچھے بابا میرا بھیرا اکبر کن گیا ہے حسین تجربہ کر چکی ہیں بھیرا ماں دی موت کمبر تروڑ دے دیئے شبیر رو کے پیا دیا ان کے تئی پوچھ دراز سے یا تو بچ گیا یا میں رہ گیا ہون میں دے امام نے بھیڑا لے پاس مخاطب ہو کے فرمایا ہی تینی بے سو بھی نتیق اما دی جائی کوئی پرانی پوشا گیا تدے میرے جملے نہیں میرے سرے کی لکھے دی مولانا حافظ رحیم بخش پڑھ دیا ہے اللہ نہ دے درجات بلند فرماوے مرحوم پڑھ دیا ہے بھیڑ نمی چاگ ہی نہیں ہے حسین دی آل آئی ہے نمی آؤ پہنے جیدے پوتر جی دے ہوئے نمی آؤ پہنے جیدے بھیرا جی دے ہوئے رو رو فرمیدن کن گئی ہے میری فاطمہ دی سامنے آ کھڑی ہے رو کے پیا دن تھوڑا جیا ٹور دی ٹوری ہے غریب رندا ہے رو کیا دن والا آلیہ پوچھ دیئے رو دے کیوں آپ حسین فرمایا دیکھنا چاہنا زمین تے یتیم کی میں ٹھڑ دین میں دے ٹھڑو انجن دے بعد کہیں تماشے مارنے کہیں